لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره Allah
ਮਾਡਲ ਸਮਝਦੇ ਸਨ
ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਮਾਟੋ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਵਕਤ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਗਿਆ, ਕਿਤਾਬਾਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ, ਰਾਈਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਗੋਸ਼ੇ ਲਿਖ ਛੱਡੇ ਤਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਉਮਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਗੋਸ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਅਪਣਾ ਕੇ ਤੇ ਕੁਛ ਤਾਂ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨ। ਲੇਕਿਨ ਐਸਾ ਨਾ ਹੋਇਆ, ਸਵਾਏ ਚੰਦ ਨੇਕ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਬਾਕੀ ਗੰਗਾ ਉਲਟੀ ਬਹਿਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਬਿਲਾਖਰ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦਾ ਮੌਜੂਜ਼ਾ ਬਣ ਕੇ ਇਸ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਉਭਰਿਆ, ਔਲੀਆ ਕਿਰਾਮ ਦੀ ਕਰਾਮਤ ਬਣ ਕੇ ਇਸ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਉਭਰਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦਾ ਉਭਰਨਾ ਇੱਕ ਅੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਨਾ ਲੱਗਾ। 27ਵੀਂ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਖੁਦਾ ਸਾਨੂੰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇਕ ਪਾਕ ਹਸਤੀਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ, ਵਰਨਾ ਸਾਡੇ ਕਰਤੂਤ ਤੇ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਰੱਬ ਸਾਡੇ ਅਮਲਾਂ ਵੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਰੱਬ ਤੇ ਸਾਡੀ ਨਿਸਬਤ ਵਹਿੰਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ? ਉਸ ਨਿਸਬਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਖਾਲਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਹਸ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਖਿੱਤਾ ਅਦਾ ਕੀਤਾ। ਬਰਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੁੱਧ ਮਤ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਨਸਲ ਕੁਸ਼ੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰਸਵਾ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਂਕ ਦੇ ਕੋਲੇ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰਤ ਆਈਂਦਾ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੱਚਾ ਨਾ ਜਨਮ ਦੇ ਸਕੇ। ਇਸ ਨੂੰ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਕੇ ਪਰਮਾ ਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹਸ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਸਾਹਸ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਗਲੇ ਕੱਟ ਦਿੱਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਬੱਚੇ ਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਜਨਮ ਨਾ ਦੇ ਸਕਣ। ਬਾਪ ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਨੇ, ਨੌਜਵਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗਰਦਨਾਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਸਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਰਾਖ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਸੁਪਾਨਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਗ ਧਰੀ ਗਈ ਕਿ ਲਓ ਨਾ ਇਸਲਾਮ ਦਾ, ਲਓ ਨਾ ਕਲਮੇ ਦਾ, ਲਓ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਸੁਪਾਨਿਆਂ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਿਰ ਵੀ ਪੁਕਾਰ ਉੱਠੀਆਂ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ। ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਮਤ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ, ਤੇਰੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਬੋਲੇ ਤੋਂ ਸਦਕੇ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਬੋਲ ਬੋਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਇਸਤਰੀਆਂ ਗਰਮ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਨਾ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਯੂਸੋ ਔਰ ਫਰਮਿਆਂ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਸੁਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਓ ਕਿ ਹਾਏ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਮਝਣਗੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਦਰਦ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਨਾ, ਦਰਦ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਦਰਦ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਦਰਦ ਰੱਬ ਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਰਸੂਲ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਪਾਸੇ ਲਗਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸੀਨੋਂ ਮੇ ਛੁਪਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੌਹੀਦ ਕੀ ਲੈ ਪਿਆਲੋਂ ਸੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੋ ਨਜ਼ਰੋਂ ਸੇ ਪਿਲਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹਮੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ, ਹਮਾਰੇ ਜਿਸਮ ਕੋ ਤੁਮ ਸੁਰਾਖ ਕਰ ਰਹੇ, ਹਮੇ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਮ ਤੋ ਮਾਨਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਕੋ ਅਨਹੁ ਕੇ ਜਿਨਕੇ ਜਿਸਮ ਪੇ ਭਾਰੀ ਬਰਕਮ ਪੱਥਰ ਰੱਖ ਕਰ ਗਰਮ ਰੇਤ ਪੇ ਲਿਟਾ ਦਿਆ ਜਾਂਦਾ ਥਾ ਕਿ ਬਿਲਾਲ ਅਬ ਨਾਮ ਲੋਗੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਅਬ ਤੋ ਲੇਨੇ ਕਾ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ, ਅਬ ਤੋ ਨਾਮ ਜਪਣੇ ਕਾ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ। ਕਿਉਂ ਤੁਮ ਕਹਤੇ ਹੋ
کہ اب نام نہیں اب تو عشق پروان چڑھ رہا ہے، ہمارا عشق اب تو پروان چڑھ رہا ہے، ہمیں پتا ہے ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے اندر مسلمانوں کے ساتھ کیا نہیں ہو رہا اور کیا نہیں کیا جا چکا اور کیا نہیں ہونے والا، آپ سارا کچھ دیکھتے ہیں، وہ کلپس آتے ہیں فیس بک کے، آپ دیکھتے ہیں نا برما میں کیا ہو رہا ہے، مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، افغانستان میں کیا ہوا، اور ملک شام کے اندر، جس ملک شام میں مدان معاشر قائم ہوگا، جس ملک شام میں 40 ابدال ہیں، 40 ابدال جن کی وجہ سے رزق دیا جا رہا ہے، جن کی وجہ سے شفائیں تقسیم ہوتی ہیں، وہ ملک شام۔ لیکن کیا کریں، حکمران جب ظالم ہو، حکمران جب یزیدی ہو، تو پھر آپ کو پتہ ہے نا وہ کیا وتیرہ اختیار کرتے ہیں، وہ شہر حلب جہاں سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار پر انوار ہے، ملک شام میں شہر حلب، یہ اے وہ جگہ ہے جتھے حضرت بلال پاک نے آگے ڈیرا لایا سا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وصال تو بعد، اور اتھے خواب اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے ملے سن، وصال تو 6 مہینے بعد، کہ بلال مدینہ چھڑ کے آ گیا ہے، تیرا دل نہیں کرتا میں نے ملنا، تیرا دل نہیں کرتا، تیرا جی نہیں کرتا میں نے ملاقات کر لوں، یا رسول اللہ کرتا ہے ایسے شہر وچوں صبح اٹھ کے نماز پڑھ کے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سواری تے بیٹھے تے پھر سیدھے مدینہ منورہ وقت تشریف لے آئے، وہ جدو اذان دین دا وقت آیا سی آپ نے فرمایا میں نہیں دے سکتا، میرے محبوب سامنے نظر نہیں آتا، اب نہیں میں اذان دے سکتا۔ یہ وہ شہر جتھے لوکاں دے جسم دے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے گئے، اور کلمہ پڑھنے والا حکمران بشار الاسد، یہ خود بھی ظالم اور اس کا باپ حافظ الاسد، وہ بھی ظالموں کا ظالم ہے، جن کو ابھی تک غیرت نہیں آئی، شرم نہیں آئی، حیا نہیں آئی کہ مسلمان عورتوں کے ساتھ شہر حلب میں کیا ہو رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں سارے، وہ نیٹ پہ دیکھتے ہیں، نوجوان دیکھتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ وہ کوڑے ہوتے ہیں نا، کوڑے وہ لگائے جاتے ہیں، اور پھر جو کتے ہوتے ہیں وہ ان پہ مسلط کیے جاتے ہیں، جو سدائے ہوئے کتے ہوتے ہیں جن کی تربیت ہوتی ہے، وہ ایک عورت کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے، بچے کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے، اے گھروں میں بیٹھ کر فاسٹ فوڈ آرڈر پہ منگوانے والے جوانوں، ان بچوں کا حال دیکھو جن کو کوئی فاسٹ فوڈ کھلانے والا نہیں ہے، باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے، ماں کا سایہ اٹھ چکا ہے، وہ ملک شام کلمہ پڑھنے والے لوگوں سے وہ اپنا بیڑا غرق کروا رہے ہیں، جو مر رہا ہے وہ بھی کلمہ پڑھنے والا، جو مار رہا ہے وہ بھی کلمہ پڑھنے والا۔ کیا یہی حال اب ملک پاکستان میں نہیں ہے؟ بولیے، یہ پشاور میں دھماکہ ہوتا ہے، دھماکہ کرنے والا بھی کلمہ پڑھنے والا ہے، اور جو دھماکے سے شہید ہو رہے ہیں وہ بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں۔ لاہور میں کیا ہوا ہے آپ نے دیکھا، فوٹیج دیکھی، کیا ہوا ہے، جو شہید ہوئے وہ بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں، جس نے آ کے بم بلاسٹ کیا وہ بھی کلمہ پڑھنے والا ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے، وہ مسلمہ قذاب کی جنگ یاد کر جڑی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، انہیں کلمہ پڑھیا، انہیں آ کیا میں کلمہ پڑھنا لیکن میں نبوت کا دعویٰ بھی کرنا پہ، مسلمہ قذاب کہنے لگا، حضرت ابو بکر صدیق فرمایا پھر نبی وہ یہ جڑا آخر زمان نبی ہے، تیری نبوت نہیں ہو سکتی، بولو تو صحیح، تیری نبوت نہیں ہو سکتی،
آپ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور خلافت میں بھیجیا اس کا کلا کما کرو. ان جڑے او سن مسلمان کذاب دے ساتھی وہ بھی آخر نعرہ تکبیر، جڑے حضرت خالد بن ولید دے ساتھی وہ بھی آخر نعرہ تکبیر. ان پتا نہ لگے بھی ماری ہے کنو، وہ بھی نعرہ تکبیر لاندا پیا، وہ بھی نعرہ تکبیر لاندا پیا. اسی ان ماری ہے کنو، تلوار کس نے چلائی ہے؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا نسخہ میں دسنا عمل کرو، عمل کرو. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جڑے اللہ کی تلوار نے جنہوں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیف اللہ ہے، یہ اللہ کی تلوار ہے. بولو کی فرمایا اللہ دی، اور اونچی بولو کہ اللہ دی تلوار ہے. آپ نے فرمایا میرے نال آنے والے ہو اور یہ مسلمان کذاب کے ساتھ میرا لڑنے والے ہو، یہ سارے اندر گھل مل گئے اور یہ بھی نعرہ تکبیر لانے رہے پے، اسی بھی نعرہ تکبیر لانے آ پے. پتا نہیں لگتا ان مارنا کنوں ہے. فرمایا آؤ مسلمانوں والا طریقہ اختیار کریے، حضور طریقہ کیے. فرمایا تاریخ تبری پڑھ لو، امام ابن جریر تبری دی دوواں وچ یہ بات موجود ہے جنہاں تو نسی. فرمایا اپنا شعار استعمال کرو، شعار شعار شین عین الف را، یہ اونوں او شے نوں کیا جاندا ہے جدے نال پہچان ہوے، جدے نال پہچان ہوے. رب نوں تے منن والے بڑے نے، پر جتھے آ کے گل مکدی ہے وہ مدینے دے تاجدار دی ذات. فرمایا کہ مسلمانوں والا شعار استعمال کرو، حضور کیڑا شعار ہے؟ فرمایا تسی یا محمد آیا کرو، اے اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساڈی مدد کرے آئے، ساڈی مدد کرے آئے. سوا تیرے نہیں کوئی سہارا یا رسول. جتنے مسلمان سن انہوں کا شعار کی ہے نعرہ رسالت
ਦੇ ਕਾਜਲ ਵਾਲਿਆ ਜਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕਲਮਾ ਗੋ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕਲਮਾ ਗੋ ਹੋਵੇ ਮਦੀਨੇ ਦਿਆ ਤਾਜਦਾਰਾ ਨਿਗਾਹ ਕਰੀ ਸਿਵਾ ਤੇਰੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਸਾਡਾ ਲਾਹੌਰ ਮਦੀਨੇ ਦਿਆ ਤਾਜਦਾਰਾ ਢਹੂ ਢਹੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਹਰ ਅੱਖ ਜਿਹੜੀ ਅਸ਼ਕ ਮਾਰ ਰਹੀ ਹੈ ਭਈ ਔਰ ਸੋਹਣਿਆ ਦਾ ਸੱਲਾ ਲੈ ਕੋਈ ਸਲਮ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਮਾਮਲਾ ਮਹਿਮਦ ਅਦਨਸੀ ਅੰਦਰ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਮਾਮਲਾ ਔਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਮਿਲੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੇਵਨ ਸ਼ਰੀਫ ਸੇਵਨ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਹਾਂ ਹਾਂ ਸੋਹਣਿਆ ਉਹ ਤੇ ਤੇਰੀ ਹਾਲ ਹੈ ਸੈਯਦ ਆਲੇ ਨਬੀ ਉਲਾਦੇ ਅਲੀ ਏ ਮਾਜ਼ਾਕ ਦੇ ਕਾਜਲ ਵਾਲਿਆ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਜਮਾਤਾ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕਲਮਾ ਪੜਦਾ ਏ ਪਿਆ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜਦੇ ਨੇ ਪਏ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਲਕਾਂ ਦਾ ਤੇ ਪਿਆਲ ਵੀ ਪਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਰ ਸਾਡੇ ਕਰਤੋਂ ਵੀ ਆਸੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੋ ਸਾਡੇ ਮਜ਼ਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਬੇਰੁਜ਼ੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਏ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲੇ ਮਾਮਲਾ ਦਸਾਰੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਲਾ ਲਿਆ ਨਜ਼ਰੇ ਕਰਮ ਫਰਮਾਈ ਮਾਜ਼ਾਦ ਦੇ ਕਾਜਲ ਵਾ ਲਿਆ ਸਿਵਾ ਤੇਰੇ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜਿਸ ਰਾਤ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਮੌਲਾ ਜੇ ਉਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਮਾ ਕਰਮ ਤੇ ਲਈ ਤੇ ਇਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਮਾ ਕਰਮ ਤੇ ਲੈ ਲੈ ਔਰ ਪ੍ਰਾਬਲਮ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਮੰਜ਼ਲ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੀ ਜੋ ਸ਼ਰੀਕੇ ਸਫ਼ਰ ਨਾ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੰਜ਼ਲ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲੀ ਜੋ ਸ਼ਰੀਕੇ ਸਫ਼ਰ ਨਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਟੁਰੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਕੁਰਸੀਆਂ ਉੱਤੇ ਉਹ ਬੈਠੇ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਅੱਜ ਸਮਝਿਆ ਜੀ ਫਿਰ ਸੋਚਿਆ ਜੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹਦੀ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਸਾਡਿਆਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਜਮਾਤ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹੱਦਿਸ ਅਲੀਪੁਰੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਕਮਰੁਲ ਮਿਲਤ ਵਦੀਨ ਸ਼ੇਖੁਲ ਇਸਲਾਮ ਵਲ ਮੁਸਲਮੀਨ ਖਾਜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕਮਰੁਦੀਨ ਸਿਆਦਵੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਔਰ ਹਜ਼ੂਰ ਗਾਜ਼ੀ ਇਸਲਾਮ ਪੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਹ ਫੇਰ ਵੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਪੀਰ ਰਹਿਮਾਨ ਕੀ ਸ਼ਰੀਫ ਇਹ ਵੋ ਲੋਕ ਹੈ ਸ਼ੇਖੁਲ ਕੁਰਾਨ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਲਾਮਾ ਅਬਦੁਲ ਗਫੂਰ ਹਜ਼ਾਰਵੀ ਰਹਿਮਤ ਇਹ ਵੋ ਨਫੂਸ ਖੁਸ਼ੀਆ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬਣਾਇਆ ਔਰ
وزیر آباد میں جب جلسہ تھا نا قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کا, وہ ذرا لیٹ آئے تو اس کی صدارت حضور محدث علی پوری رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے تھے, اور یہ سارا ارینج کیا تھا شیخ القرآن عبد الغفور ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ نے. تو قائد اعظم لیٹ ہو گئے تو مائک پکڑ لیا پیر سید جماعت علی شاہ محدث علی پوری رحمۃ اللہ علیہ نے, مائک پکڑ لیا, فرمایا لوگوں سن لو اتنا بڑا جمع وفیر ہے وزیر آباد میں, اتنا اجتماع ہے, سن لو میری بات, اگر آج پاکستان بنانے کی وکالت سے قائد اعظم محمد علی جناح اپنے ہاتھ پیچھے بھی کر لے لیکن ہم مشاہدے آنے سنت علماء آنے سنت اور عوامی آنے سنت اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان حاصل کر کے رہیں گے. منزل تھی ان کی, یہ بنا کے پیچھے ہٹ گئے, جو ہمارے ساتھ ہی نہیں تھے وہ آگے نکل گئے, انہوں نے بنا کے دے دیا کہ پیچھے بندے سیانے نے آپے سامنے لیں گے قوم چنگی ہے, لیکن یہ نہیں پتا قوم صرف کھان والی ہے, بس یہ چوری کھان والے بچوں نے کلیجا دین والے نہیں. لیکن ہمارے بزرگوں نے سوچا بھی شاید یہ دل دینے والے کلیجا دینے والے, لیکن نہیں, قوم کلیجا دینے والی نہ نکلی, قوم نکلی بس ٹھیک ہے پاک گیا لنگر کھاؤ اللہ دی سپرد ہو. پھر مسئلہ یہ بنا دھماکہ لاہور میں ہو یا پشاور میں ہو, ملک ہمارا ہے, ملک ہمارا ہے, پاک فوج اہل سنت کا ایک ایک بچہ تمہارے شانہ بشانہ کھڑا ہے. اور یہ معاملہ دیکھیں اسی دن لاہور میں ہوا, اسی دن بارڈر پہ انڈیا نے کیا کیا, تین فوجی ہمارے شہید کر دیے. یہ سوچیں تو کہاں سے چلتی ہے بات, کہاں جا کے نکلتی ہے, لیکن ہمارے پاس کہاں ٹائم ہے سوچنے کا, ساڈے تو روٹی پوری ہو جائے تو بڑی گل, اساں کتے سوچیں, سوچنے والے لوگ ہور ہوندے جڑے سوچتے ہیں, اور ایک نہیں سوچتے ایتھوں لے کے تے اگلی صدی تک سوچتے. ساری سوچ ہوتی دو تین منٹوں کی یا دو تین گھنٹے کی, بس اتنا کر لو خیر ہے اگا آپ ہوں رہے گا, لیکن جو قوم ترقی کرنے والی ہوتی اقوام عالم ان کا طریقہ, ان کی سوچ محدود نہیں ہوتی, ان کی سوچ لا الا نہایا ہوتی ہے, دور تک سوچتے ہیں. یہ افغانستان میں جب حملہ ہوا تھا یہ کیا منصوبہ آپ نے کیا سمجھا, ایک سال پہلے انہوں نے کر دیا تھا, سوچ لیا تھا کہ ہم نے یہ کرنا ہے, نہیں, یہ سوچ 1903 میں ان سے بیکون میں پیدا ہوئی ہوئی تھی, 1903 سے ان کی سوچ تھی کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے. تو کیا تھا ساری سوچ ہے, جو بھی اے عوامی اہل سنت تو انہوں نے کہا کہ نہ ووٹ کسی بندے کو پوتن کے بعد سنی کھلوتا ہے تو تسی بھی پڑھی ہے سنی نے ووٹ دے دو آرام, سوال ہی پیدا نہیں, قوم ویکنی اپنا تڑا ویکنا اپنی پارٹی ویکنی اور اپنا ہور شہر سے ویلیا برادری برادری. لیکن یہ اگر یہ سارا کچھ ویکنا ہوتا تو امام حسین نہیں سن ویک سکتا, انہیں ویک لیا انہیں کہ سارا کچھ چھڈ کے میں کچھ نہیں کرنے والا, میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین بچانے والا, میں وہ تھے پانے جتھے دین بچے. تے ہور نے بھی آخیا انہیں آخیا یزید جنہیں مرضی کلمے پڑھ تینوں نہیں دینا, ضائع نہیں کرنا, جمانا دے ووٹ دینا تے حسین نو دینا, ہور نہیں جاندی ہے تے جائے لیکن تینوں ووٹ نہیں دینا. میں کوئی الیکشن نہیں لڑنا, میں ویسے تم سمجھانا تے گل دسنا, اس واسطے ان چیزوں کو غور کریا کرو, خون دل دے کے نکھاریں گے رخے برگے گلاب, ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. پھر جب وقت آئے تو بچہ اس سوچ کا حامل بنے کہ ہم نے یہ وطن بچانا ہے, بولو ہم نے یہ وطن بچانا ہے. کیوں یہ ایسے نہیں بن گیا
وطن کے بنانے میں ہمارے جوانوں کا خون شامل ہے، اس وطن کے بنانے میں ہماری بیٹیوں بیٹوں کی عزتیں شامل ہیں، اور اس وطن کے بنانے میں جو لوگ مار کھا کے ادھر آئے تھے ان کی ہجرت کا وہ وقت شامل ہے۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے بہت بڑے عالم دین لاہور میں بیٹھے ہوئے تھے، تو لاہور میں بیٹھے ہوئے تھے تو کھانا لگا تو گھر کی مالکن اس کی بیٹی امیر گھرانہ تھا وہ کہنے لگے، ایک عورت کو مائی تھی اس کے گھر میں کام کرنے والی، اس کا بازو نہیں تھا، تو کہنے لگی چل مائی ٹونڈی یہ کھانا لے کے آ، بازو نہیں تھا اس کا، اس کو کیا کہا ٹونڈی بھائی کھانا لے کے آ، مائی اتھے بہ کے رون لگ پئی۔ مولانا صاحب نے کہا کہ میں مذہبی آدمی ہوں، ماں میں پوچھ سکتا ہوں کہ تو روئی کیوں؟ اسے کہا روئی تو میں اس لیے نہیں کہ مجھے ٹونڈی، اس نے کہا مجھے وہ وقت یاد آ گیا ہے جب میں ہجرت کر کے میرا خاندان، میری بیٹیاں، میرے بیٹے، میرا شوہر، جب ہم آ رہے تھے پاکستان میں تو سکھوں نے ہمیں رستے میں روکا، ہمارے قافلے کو میرا سہاگ انہوں نے لوٹ لیا، میری بیٹی کو اٹھا کے لے گئے، میرے بیٹے کو میرے سامنے زندہ ذبح کر دیا، تلوار چلا دی، میرا بیٹا شہید ہو گیا۔ میں تو روحی اس وقت پہ ہوں جب میں نے سارا کچھ برداشت کیا اور ملک پاکستان میں آئی، اب پاکستان میں رہنے والی یہ بچی مجھے ٹنڈی کہے، مجھے رونا اس بات پہ آتا ہے کہ اس نے کیا لٹایا پاکستان میں، کچھ بھی نہیں، لیکن میں نے تو اپنا سارا کاروبار لٹایا۔ تو حضرات میں نے کیا بیان کرنا تھا، حجت الاسلام رحمت اللہ علیہ کی شان بیان کرنی تھی، لیکن اب مجھے بتائیے میرے سمیت، میں تو ذاتی طور پہ اس دن سے مذمت کر رہا ہوں، اور کیا کر سکتے ہیں، مذمت کر رہا ہوں کہ مولا ان کو تباہ کر جو تیرے نبی کے اس موچے کو تباہ کرنے کے تلے ہوئے ہیں۔ میرے مولا جو ادھر شہید ہوئے، میرے مولا ان کو جنت فردوس میں اعلیٰ جگہ عطا کر۔ کیا آپ بھی اس مذمت میں شامل ہیں؟ سارے مذمت کرتے ہیں اس بات کی، عظمت آل نبی بھول نہ جانا۔ چاچا جی کھلو جو، جی کھلو جو، کھلو جو، یہی تو شام تھا ہم سجے کبھی لے گئی ہیں، نبی کو پاس ٹورے رہے باقی گل پڑ گئی ہے، کوئی نہیں اپنی مرضی نہ لائے جی بھائی۔ ہم اس بات کے کی بلکہ واقعات کی بھرپور مسمت کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، میرے مولا ان دشمنوں کو کیسے کردار تک بچا، جو سہولت کار ہیں ان کے بھی تباہی مسلط فرما دے، اور اس طرح ان پہ تباہی مسلط کر کہ روح مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جائے، جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے زندہ معجزے کو تباہ کرنے پہ تلے ہوئے، اندرونی دشمن ہو یا بیرونی ہو، شر پسند ہو، میرے مولا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری دعا کو قبول کر۔ اور فوج ماشاءاللہ کل سے میرے کا آپریشن شروع ہوا ہے، اے فوج کار آپریشن، تو اساکر اسلام ہے، اسلام کو بھی تجھے نے خود بچانا ہے، اسلام کو بھی تو نے بچانا ہے، اس لیے کہ پوری دنیا میں پاک فوج ایک ایسی فوج ہے جو واقعی پاک فوج ہے۔ اللہ اکبر، حضور حجت الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کی بات کر لیں کہ میں نے شروع میں ایک جملہ بولا، یہ لوگ وہ تھے جو تقوی والے تھے، کیا تھے؟ تقوی والے، پرہیزگاری والے، زہد والے، ورع والے، اور ان کا کیا تھا؟ یہ ہر وقت اپنی زبان پہ ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جاری و ساری رکھتے تھے۔ کون؟ حجت الاسلام
امام مفتی محمد حامد رضا خان قادری رضوی رحمت اللہ علیہ، اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ کے بڑے بیٹے، یہ ان کی بات کر رہا ہوں۔ اور اس پہ میں ایک مثال دے دوں، انہوں نے جسم سے ایک نکل آیا پھوڑا، کیا پھوڑا نکل آیا، ڈاکٹر نے دسیا کہ آپریشن ہوئے، ڈاکٹر کو پوچھا کہ تم کس طرح آپریشن کرو گے، انہوں نے کہا جی اسی تو پہلے بے ہوش کرانے، فرمایا کتنی دیر واسطے بے ہوش کرو گے، انہوں نے کہا جی پورے 2 گھنٹے واسطے، 2 گھنٹے آپریشن رہنا، 2 گھنٹے واسطے تم بے ہوش ہو، فرمایا یا تو میں آپریشن ہی نہیں کروانا تو یا ہوش وچ کروانا، کیوں میں تے کسے لمحے رب کا ذکر تے رب دے رسول کا ذکر نہیں چھڑ سکتا، کسے لمحے تے تسی پورے 2 گھنٹے میرے ذکر چھڑا ہے، آیا یہ نہیں ہو سکتا، یہ کام یا میں جاگتے ہوئے کرواؤں گا حالت بیداری میں جوشی کے بغیر، تو یا پھر یہ میں کرواؤں گا ہی نہیں۔ اعلی حضرت عظیم البرکت رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے خاندان نے سمجھایا کہ تسی جناب جاگتے کروا لو لیکن آپریشن ضرور کروا لو، آپ نے حالت بیداری وچ آپریشن کروایا اس گھوڑے دا، اور آپریشن 2 گھنٹے جاری دیا، اور آپ نے اپنی زبان میں ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نال کر رکھیا کہ بابا سے بلند پردے نے پڑے سلے سلے اللہ
یا اللہ تو درود بھیج. کی معنی ہے دا؟ اللہ دا مطلب ہے اے اللہ, یا اللہ دے قائم مقام لفظ آتا ہے اللہم اللہم اے اللہ صلی اللہ تو درود بھیج علی محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. حکم رب تمہیں دیتا ایمان والے تھی اللہ کی بیوی لان دے یا اللہ تو بھیج. اسی آنے یا رب العالمین ساڈیاں تے زبان اس قابل ہے ہی نہیں, ساڈیاں زبان اس قابل ہے ہی نہیں, یا اللہ ساڈے ہونٹ اس قابل ہے ہی نہیں کہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے درود پڑھ سکن. اتنا یادہ کام اتنا عظیم کام اسی نہیں یہ کر سکتے. کیوں مائی متا تم محمدن بے مقالتی ولا کن مقالتی مدہو بے محمدی. حضرت احسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے آخیا ہے کیا انہوں نے زبان بھی پاک سن, انہوں کی تربیت بھی ساری سرکار کی ہوئی ہے, پر اسی اللہ کو آنے یادہ تو پھر ہزار بار مشکل کمال پہ اٹمیز. یار بلا لمین کنا چر اسی اپنے ہونٹاں تے اپنی زباناں مشکل اندر تے کستوری نال صاف نہ کر لئیے تے چھاپ کر بھی لئیے سڈے ہون تے زباناں اس قابل نہیں تیرے محبوب دا نام لے سکے. اس واسطے انہوں نے صلی اللہ نبی صلی اللہ محمد ذکر خدا بھی کر رہے نے, ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرتے ہیں بھائی. میں ایک مثال دیتی انہوں نے اس ذکر اور تقوی تے پرہیزگاری, یہ پرہیزگاری انہوں نے اختیار کی تھی ہے. پھر میں آپ دی مستجاب الدعوات سن جڑی دعا کردے سن میرا اللہ قبول فرما لیندا جی. سبحان اللہ, جڑی دعا کردے سن میرا اللہ قبول فرما. آپ دا ایک مرید سی, آپ دا ایک مرید سی تے او دا کاروبار کوئی نہیں سی, او دا کوئی بیچارے دا ذریعہ نہیں سی. تو دا ذریعہ کیڑی شے سی؟ اے گھاس نہیں ہوندا, گھاس اونوں کٹنا بوری وچ پا لینا تے بیچن تر جائے, بس اِن گل یہ کاروبار سے اور کوئی انتظام نہیں وہ. لیکن حجت الاسلام رحمت اللہ علیہ نا پیار بڑا کرتا سی, مرید سی نا عقیدت بڑی رکھتا سی, عقیدت بڑی رکھتا سی. انہوں پتا سی کہ میرے مرشد نے میرے واسطے جڑی دعا کرنی ہے نا اور رب نے قبول کر لینی. تو انہیں ایک وری بھی نہیں آخیا کہ میرے پیر مستجاب الدعوات نے, تو میں چلو یہ دعا کرا بھی مجھے کوئی فیکٹری مل جائے, مجھے کوئی انڈسٹری لگ جائے, یا کم از کم میرا کوئی روزگار اتنا اچھا ہو جائے جہد نال میں آسان طریقے نہ کما سکاں تے بچیاں کا پیٹ پال سکاں. نہیں, ایک وری بھی انہیں جا کے یہ گل نہیں کی تھی. ہاں ایک بڑی دل میں خیال آیا میں جاؤں اپنے مرشد کریم کی بارگاہ میں ایک دعا جا کے کروا وا. حجت الاسلام رحمت اللہ علیہ اس ویلے بریلی شریف کے اندر جلوہ فرما نے چلیا چلیا بریلی شریف گیا, جا کے اپنے پیران کے سامنے گھٹنے ٹیک کے بہ گیا, تحیات کی شکل میں سانوں یہ تلمس طے کرنے واسطے بیٹھ گیا ہے کہ میں استاد شگر استاد کے سامنے شگرد بننا ہے. اس طریقے بہ گیا تو جا کے کہنے لگا حضور میں تھوڑی بارگاہ چایا دعا کروان واسطے آیا. فرمایا میرے مریدا دس کیڑی دعا کروانی ہے؟ کو کام شام چنگا ہو جائے دعا کروانی ہے حضور نہیں, کو کاروبار ودیا بن جائے حضور نہیں, کو ٹھیک لب جائے حضور نہیں, وہ کو بینک بیلنس بنانا ہے حضور نہیں, کیڑی پھر دعا کروانی ہے حضور؟ بندہ بڑا ماڑا, دعا فرماؤ اللہ منو حج دی توفیق عطا فرما دے. اللہ منو حج دی توفیق عطا کر دے, اللہ منو کو سبب دے دے میں حج کر. دعا کرو ساڈے ہوں پیرا کو کیڑی دعا کروانے نے
ਜਾ ਕੇ ਪੀਰ ਜੀ ਗੱਡੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਤੇ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਤੇ ਦੁਆ ਫਰਮਾਓ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਲੈਣ ਕਰੋ ਸਕਦੇ ਤੇ ਪੀਰ ਵੀ ਅੱਗੋਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਇੰਨੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਨੇ ਪੀਰ ਜੀ ਜਰਾ ਮੱਝਾਂ ਪੰਜ ਨੇ ਕੋਲ ਤੇ 15-20 ਹੋ ਜਾਣ ਦੁਆ ਫਰਮਾ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ 50 ਮਰਲੇ ਦਾ ਪਲਾਟ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਠੀ ਬਣਾਈ ਬੰਗਲਾ ਬਣਾਇਆ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਫਰਮਾਓ ਤੇ 40 ਮਰਲੇ ਨਾਲ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੇਖਦੀ ਉਹ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਕੁਛ ਸਬਾਬ ਲਾਏ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਖਰੀਦ ਲਵਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਹਿਮਦੀਅਤ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹ ਦੁਆ ਵੇਖੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਘਾਹ ਵੇਚ ਕੇ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਹੈ ਜਾ ਕੇ ਆਂਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੁਆ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਹੱਜ ਕਰਾ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਹੱਜ ਦੀ ਤੌਫੀਕ عطا ਫਰਮਾ ਦੇਵੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹੱਜ ਕਰਨ ਜਾਣਾ ਚਾਹਣਾ ਹੈ ਜੀ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਚਾਹਣਾ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਾ ਲੋ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਕਾਬੇ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਦਾ ਆਵਾਂ ਹਾਏ ਵਾਹ ਹਾਏ ਵਾਹ ਉਹ ਲਮੇ ਕਿੰਨੇ ਸੁਹਾਣੇ ਹੋਣਗੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹੱਜ ਦੇ ਹਸੂਰ ਨੂੰ ਫੋਸੇ ਦੇਦਾ ਆਵਾਂਗਾ ਉਹ ਲਮੇ ਕਿੰਨੇ ਆਲਾ ਹੋਣਗੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੰਸਮ ਸ਼ਰੀਫ ਪੀਦਾ ਆਵਾਂਗਾ ਸ਼ੁਰੂ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦੇ ਜ਼ਮਜ਼ਮ ਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ
رب العالمین مرید میرا اے حج کرنا چاہندا اے ہے وی ماڑا اے کاس ویچدا اے بچیاں دا گزارا چلاندا اے یا اللہ حصے سا جی بولو سال انو حج بیت اللہ دی زیارت تے حج عطا فرما دیں بیت اللہ دی زیارت حج دی توفیق زمزم دی توفیق طواف دی توفیق صفا مروہ دی سائی دی چس عطا کر دیں اپنے محبوب دا ویڑا وکھا دیں تیرا وکھا جتھے ماہی رہندا اے او تھاں وکھا کمبے خضرا دی زیارت دا شرف عطا فرما دیں دعا واسطے مرشد نے ہاتھ اٹھا کے اپنے جدوں دعا کر لئی چہرے دے پھیرے فرمایا بیلیا جا ہو گیا اے اگلا سال آیا روز رات نوں سوچ کے سوندا اے جانا کیویں میں پیرا جانا کیویں سوچیے آؤں اے شاید کوئی نہیں پیرا میرے آ جانا کیویں میں بات کیتی جے جانا کیویں رزق دے بوئے کھول دیتے اسے کہا بیچن بیچنی برکت دے چھڑی میرے اللہ نے حج واسطے اگلے سال ہی انہوں بلا لیا یہ ہے مستجاب الدعوات لوگ بندہ ایک آ گیا آپ کو کہنے لگا دور انہیں آ گیا کہ مولوی صاحب سادہ جی آپ کہنے لگا مولوی صاحب ایڈا پر منڈا میں اٹھا سالوں کا میرے نام لے گالیاں بڑی کٹتا ہے گالا بڑی دینا ہے تو حضور ان کٹیا ماریا بھی بڑا پر تجھے کو دعا کر دیو میں چاہ وہ کاکا ہوا کوڑ بٹھا دیا مولوی صاحب ہوا کر کے سمجھایا آپ نے فرمایا پتر تیرا باندھا بھی تو گالیاں کٹنا ہے انہیں آخیا جی میں آئی تو بات نہیں کرتا جی کھڑنی جی میں معافی چاہتا جی میں ہوں نہیں کٹتا اٹھا سالوں کا بچہ فرمایا پتر آئی تو بعد گال نہ کھی وہ زندگی کا آخری ویلا آیا اس ویلے تو لے کے اس ویلے تک وہ منہ سے کدی گالی آئی نہیں دوسرا سسٹم مرید سی آپ کا تو وہ بھی طرح ماڑا سا غریب سی تھی کی شادی آ گئی تو انہیں آخیا ضرور پرہنے بہتے آ گئے تھے اجے میں اج کل بھی نہیں ایک بیماری ہوں بدماشی ہوں تھی والے آخر کہ ابھی ماڑے ہیں تو تھی 40 بندے لے آئے ساڈا برادری بڑی وسیع ہے جی تمہوں پتا نہیں جی ساری برادری ساڑا نک نہیں رہتا ساڈا لک نہیں رہتا ساڈا نک نہیں رہتا ساڈی عزت نہیں رہتی جنہ چر اسی 200 نہ آ جائیے اُن چر تک نہ جی ساڈا نک نہیں رہتا ادو بھی کوئی ایندا ہی چول جی منڈے والا انہیں آخیا بھی ساڈا نک نہیں رہتا اصا واہ سارے آواں گے جی اج ہے نا یہ مسئلہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے یاد رکھے ہو ایک قبر بھی حشر بھی جا کے نتارے ہونے نے گلا ایڈا بیٹی والے تو ظلم کرتے ہو یہ بہت سخت سزا ہے بڑی سخت شادی اسلام میں نکاح ہے شادی نہیں کیونکہ نکاح بہت آسان ہے شادی بہت مشکل ہے نکاح کو ہم چھوڑ چکے اس کو شادی میں کنورٹ کر چکے بیٹی بیچارے غریب ہو بیچارے غریب ہوتے ہیں لیکن ہم کم کہتے ہیں جی 150 کم از کم برات ہونی کم از کم وہ تو بھی اس طرح ہی ہویا کہ بندے تھوڑے ہونے سن تے اونا بندے لیندے زیادہ چانچی بہتے آ گئے براتی بہتے آ گئے انہیں آخیا بھی ہوں میں جاواں کتنے
یہ سیدھا حجت الاسلام رحمت اللہ علیہ دی بارگاہ چ گیا۔ جا کہنے لگا پیر صاحب وہ تمہیں پتا سی وہ بیٹی دی شادی سی تے حضور جان جی زیادہ آ گئے نا، ہوں پھر کی کراں، روٹی تھوڑی ہے تے عزت دا مسئلہ ہے۔ آپ نے فرمایا اچھا تو تے بڑا گھبرا ہے، انہاں آخیا حضور پھر گھبراہٹ تے ہوندی ہے نا، فرمایا پھر ساڈے ہوں کہ گھبراہٹ کچھ گلا بیا گھبرائی میں ساڈے ہوں جانا گھبرا۔ آپ نے اپنے کندھے تو چادر اتاری، فرمایا چادر لے جا تے کھانا جڑا تیار کیتا جو دے تے میری چادر پا دے آ جے جی کہہ دیو جڑا کھانا تیار کیتا ہے وہ تے میری چادر پا دے آ جے۔ حضور پھر کی کریے، فرمایا چادر اٹھایا دے نا ساری ایک پاسے چوکے سارن پا پا دئی ہے آٹا کن کو روٹیاں ڈالا دئی ہے سارا قرآن۔ یہ دونوں کتابیں امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کی ہیں، ان میں انہوں نے لکھا ہے بڑی کمال کی چیز، فرماتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ دونوں امام فرماتے ہیں ان لم یکن العلماء اولیاء اللہ فلیس للہ ولیاً، اگر عالم ربانی اللہ کا ولی نہیں ہے تو پھر سمجھو کہ اللہ کا ولی کائنات میں ہے ہی کوئی۔ اگر عالم ربانی عالم حق یہ اللہ کا ولی نہیں ہے تو پھر سمجھو فلیس للہ ولیاً، پھر تو اللہ کا ولی پھر کائنات میں ہے ہی کوئی نہیں۔ اس لیے جن کی میں نے بات سنائی ہے یہ عالم بھی تھے، محدث بھی تھے، مفکر بھی تھے، حجت الاسلام بھی تھے اور سید الانام بھی تھے اور اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بڑے صاحبزادے بھی تھے اور خود علم لدنی کے مالک تھے، اللہ نے عطا کیا ہوا تھا۔
اور ولی کامل تھے۔ حضرات، اگلے جمعے میرا دل کرتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا میں نے قصہ شروع کرنا ہے، جو حقیہ 11 جمعے ہو چکے تھے اور اس سے آگے 12 شروع کرنا ہے، لیکن اگلے جمعے ایک میں ان سے پہلے ایک نبی کا قصہ آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ حضرت سیدنا یونس علیہ السلام جو مچھلی کے پیٹ میں رہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد انشاءاللہ آنے والے جمعے سے اگلا جمعہ حضرت یوسف علیہ السلام کا بقیہ حصہ جو ہے وہ انشاءاللہ ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔